إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاك، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته، ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے سورہ آل عمران کی ایک دو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے خانہ کعبہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ان اول بیت وضع للناس، اللہ کی عبادت کا سب سے پہلا گھر اور سب سے پہلا مرکز جو زمین میں بنایا گیا، للذی ببکہ، وہ گھر ہے جو کہ مکے میں ہے، مبارکم وہدا للعالمین، جو بڑا ہی بابرکت ہے اور جہاں والوں کی ہدایت کا مرکز ہے. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، اس گھر میں اور اس گھر کے اطراف واضح نشانیاں ہیں جو اللہ کی قدرت پہ دلالت کرنے والی ہیں، اور ان میں سے ایک نمایاں نشانی مقام ابراہیم ہے. ومن دخلہ کان آمینا، اور جو بھی اس گھر میں داخل ہوگا اس کے لیے امن ہوگا. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اور جس کے پاس بھی اس گھر تک پہنچنے کی سکت اور طاقت ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کی رضا کی خاطر اس گھر کا قصد کرے اور اس گھر کا حج کرے. ومن کفر فإن اللہ غنی للعالمین، اور جو کفر کی راہ اختیار کرے، کفر کی روش اختیار کرے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو تمام جہانوں سے بے نیاز ہے. حضرات، ان آیتوں کی روشنی میں آج کے خطبے میں خانہ کعبہ کی عظمت کے حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں، اس لیے کہ یہ جو سبق ہے خانہ کعبہ کی عظمت کا، یہ ایسا سبق ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس بات کی ضمانت اور گارنٹی دی ہے کہ جب تک یہ امت اس گھر کی عظمت کو یاد رکھے گی، اس سبق کو فراموش نہیں کرے گی، خانہ کعبہ کی عظمت کے سبق کو دہراتی رہے گی، اس وقت تک یہ امت خیر پر رہے گی، اور اس امت کو اس صفحہ ہستی سے مٹایا نہیں جا سکتا. اس حوالے سے اگر ہم کتاب و سنت کے نصوص کا مطالعہ کرتے ہیں، بہت سارے پہلو ہیں
جو ہمارے سامنے خانہ کعبہ کی عظمت کو بیان کرتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وہ گھر ہے جس کا وجود اس زمین پر انسان کے وجود سے پرانا ہے. انسان بعد میں وجود پذیر ہوا, انسان اس دھرتی پہ بعد میں آباد ہوا, خانہ کعبہ اس وقت سے موجود ہے اس زمین پر جبکہ اس زمین پر کبھی انسان نہ تھا. بالفاظ دیگر اگر کہا جائے, حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش, حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق اور حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر اتارے جانے سے پہلے سے خانہ کعبہ موجود ہے. اس لیے کہ تمام مفسرین سلف کا اس بات پہ اتفاق ہے یا اکثر کا رجحان ہے کہ خانہ کعبہ کو سب سے پہلے جو تعمیر کیا وہ ملائکہ نے کیا, فرشتوں نے کیا. اور اس سلسلے میں ایک واضح حدیث, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا خانہ کعبہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے, ان ھذا البیت حرمہ اللہ یوم خلق السماوات والارض, اس گھر کو اللہ نے اس دن سے محترم بنایا ہے جس دن کہ اللہ نے زمین اور آسمان کی تخلیق کی, زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا. اور آپ کو معلوم ہے کہ زمین اور آسمانوں کی تخلیق انسان کی تخلیق سے بہت پرانی ہے. انسان بہت بعد میں بنایا گیا, بہت بعد میں پیدا کیا گیا. زمین اور آسمان تو انسان سے بہت پہلے بنائے گئے, اس مدت کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اور پیارے نبی فرماتے ہیں جس دن زمین اور آسمان بنائے گئے اللہ تبارک و تعالی نے اسی دن سے اس گھر کو حرمت والا بنایا ہے, اور اس گھر کی عظمت کا سبق اللہ تعالی نے اسی دن سے مخلوقات عالم کو پڑھایا ہے. اس سے سمجھ میں آتا ہے, معلوم ہوتا ہے کہ اس زمین پر خانہ کعبہ کا وجود انسانی وجود سے بہت پرانا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی اولیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین, یقیناً سب سے پہلا عبادت خانہ, یقیناً سب سے پہلی مسجد, یقیناً اللہ کی عبادت کا سب سے پہلا مرکز جو اس زمین پہ بنایا گیا, تعمیر کیا گیا, وہ گھر ہے جو کہ بکہ میں ہے, جو کہ مکے کا ایک نام ہے. مبارکا وہدا للعالمین, بڑا ہی بابرکت ہے یہ گھر اور جہاں والوں کی ہدایت کا مرکز ہے. حضرات, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس گھر کا وہ مقام ہے, اس گھر کا وہ مرتبہ ہے, اور اس گھر کی وہ عظمت ہے کہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس کی اضافت اپنی طرف کی اور اپنی طرف کر کے کہا یہ میرا گھر ہے, یہ میرا گھر ہے, یعنی میری عبادت کا گھر ہے. سکونت کے اعتبار سے نہیں, رہائش کے اعتبار سے نہیں, عبادت کے اعتبار سے اللہ نے کہا خانہ کعبہ یہ میرا گھر ہے. اللہ نے کہا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو جب تعمیر نو کا حکم ہوا تو کہا وطہر بیتی للطائفین والقائمین والرکع السجود, اے ابراہیم میرے گھر کو پاک کرو, صاف کرو, طواف کرنے والوں کے لیے, قیام کرنے والوں کے لیے, رکوع کرنے والوں کے لیے, سجدہ کرنے والوں کے لیے, دیکھو کہ کیا اسلوب ہے میرے گھر کو, وطہر بیتی. اور اللہ نے مشرکین مکہ کے حوالے سے سورہ قریش میں فرمایا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, ان مشرکین کو چاہیے کہ اس رب کی عبادت کریں جو رب کے اس گھر کا مالک ہے. یہ گھر جس رب کی ملکیت ہے اور یہ گھر جس اللہ کا ہے, اس اللہ کی عبادت کریں. غور کرنے کی بات ہے, زمین میں جتنی مسجدیں ہیں سبھی اللہ ہی کی ہیں, زمین میں جتنے توحید کے مراکز ہیں سبھی اللہ ہی کے ہیں, لیکن خصوصیت کے ساتھ جب خانہ کعبہ کو اللہ بیتیہ کہتا ہے, رب ھذا البیت کہتا ہے, تو اس گھر کی عظمت کا پتہ چلتا ہے کہ رب العالمین کے نزدیک اس گھر کا مقام اور مرتبہ کیا ہے. اور حضرات, جو مقام اور مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس گھر کا ہے, رب العالمین نے لوگوں کے دلوں میں بھی اس گھر کی وہی محبت ڈالی ہے, ویسی ہی محبت ڈالی ہے. یہ گھر عجیب مقناطیسی کشش اپنی طرف رکھتا ہے, لوگوں کے دل اس گھر کی طرف بے ساختہ کھچے چلے جاتے ہیں. قرآن مجید نے اس کو مثابت للناس سے تعبیر کیا, وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ, یاد کرو جبکہ ہم نے خانہ کعبہ کو ایک ایسا گھر بنایا, ایک ایسا مرکز بنایا جہاں جانے والا بار بار لوٹ کے آتا ہے.
یہ ایسی پیاس ہے کہ جس قدر بجھائی جائے کم ہے، اور یہ ایسی بھوک ہے کہ جس قدر مٹائی جائے کم ہے۔ جو ایک مرتبہ اس گھر کی زیارت کر لیتا ہے، جو ایک مرتبہ یہاں تک پہنچ جاتا ہے، اس کا دل اس گھر کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے اور پھر بے چین ہو جاتا ہے۔ زندگی میں بار بار اس گھر کے دیدار کی کوشش کرتا ہے، زندگی میں بار بار اس گھر کی زیارت کی جستجو کرتا ہے، زندگی میں بار بار یہاں پہنچنے کی وہ پوری کوشش کرتا ہے، جو کہ اس گھر کی محبت کی ایک بہت بڑی دلیل ہے۔ حضرات، قرآن مجید کی روح سے اگر دیکھا جائے، یہ خانہ کعبہ یہ مرکز امن ہے، یہ مرکز امن ہے۔ اللہ نے اس کو جائے امن بنایا ہے، یہاں امن ہی امن ہے، یہاں چین ہی چین ہے، یہاں سکون ہی سکون ہے، یہاں اطمینان ہی اطمینان ہے، یہاں روحانی آرام ہی آرام ہے، یہاں انسانوں کے لیے امن ہے، یہاں جانوروں کے لیے امن ہے، یہاں پرندوں کے لیے امن ہے، یہاں نباتات کے لیے امن ہے۔ چنانچہ کہا گیا، خانہ کعبہ کی حدود میں یا سرزمین حرم میں پہنچ کر قتال کرنا منع ہے، دشمنوں سے انتقام لینا منع ہے، یہاں جنگ کرنا منع ہے، یہاں کسی جانور کا شکار کرنا منع ہے، یہاں کسی پرندے کا شکار کرنا منع ہے، یہاں خود اگنے والے پودوں کو نکالنا منع ہے۔ انسانوں کے لیے جائے امن، جانوروں کے لیے جائے امن، پرندوں کے لیے جائے امن، نباتات کے لیے جائے امن۔ رب العالمین نے کہا کہ وہ من دخلہ کان آمنا، ومن دخلہ کان آمنا، یہ ایسا گھر ہے کہ جو یہاں داخل ہو جائے اس کے لیے امن ہی امن ہے۔ حضرات، یہ جہاں مرکز امن ہے، وہیں یہ مرکز توحید ہے، یہ مرکز توحید ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا مرکز ہے، یہاں سے توحید کا پیغام دنیا بھر میں پہنچتا ہے، یہ موحدین کا مرکز ہے، اس کی ایک ایک اینٹ اور اس کا ایک ایک پتھر توحید کی بنیاد پر رکھا گیا ہے۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا، یاد کرو جب کہ ہم نے ابراہیم کو خانہ کعبہ کی جگہ مقرر کر دی، متعین کر دی، بتا دیا کہ ان بنیادوں پر خانہ کعبہ کو تعمیر کرنا ہے، اور مانوی بنیاد کیا ہے؟ اللہ تشرک بھی شیئا، اللہ تشرک بھی شیئا، کہ اس خانہ کعبہ کی تعمیر توحید کی بنیاد پر ہو، شرک کو مٹانے کے لیے ہو۔ یہ مرکز توحید ہے، یہاں سے توحید کی روشنی دنیا بھر میں پھیلتی ہے۔ یہی وجہ ہے مشرکین مکہ نے اس مرکز توحید میں بت لا رکھے تھے، بتوں سے آباد کر رکھا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی مکے پہ کنٹرول حاصل ہوا، جیسے ہی مکہ پیارے نبی کے قبضے میں آیا، فتح مکہ کے دن جیسے ہی مکہ فتح ہوا، پہلا کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ اس مرکز توحید میں، جس کے اندر مشرکین مکہ نے 360 بت لا رکھے تھے، 360 بت لا رکھے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح ہونے کے بعد پہلا کام یہ کیا، ایک چھڑی لے لی، خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے، ایک ایک بت کو گرائے جا رہے تھے اور پڑھے جا رہے تھے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، آج حق آ گیا، باطل مٹ گیا، ان الباطل کان زہوقا، اور باطل کے مقدر میں تو بس مٹنا ہی ہے۔ تو عارضی طور پر مشرکین مکہ نے اس مرکز توحید میں بت لا رکھے تھے، تو پیارے نبی کو جیسے ہی مکے پہ کنٹرول حاصل ہوا، ان مظاہر شرک سے پیارے نبی نے خانہ کعبہ کو پاک کیا اور اس مرکز توحید کو مرکز توحید بنایا۔ حضرات، اس گھر کی عظمت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ یہ ہم سب کا قبلہ ہے، یہ امت محمدیہ کا قبلہ ہے، یہ امت مسلمہ کا قبلہ ہے، یہ وہ قبلہ ہے کہ جس کی طرف رخ کر کے دنیا جہاں کے مسلمان دن میں 5 وقت کی نمازیں پڑھا کرتے ہیں۔ اگر کوئی نماز پڑھنے والا فرض نماز میں جان بوجھ کر اگر اس کا رخ نہ کرے، وہ کتنی خشوع خضوع کی نماز پڑھ لے، اس کی نماز باطل ہے، وہ کتنا نماز میں رو لے، گڑ گڑا لے، اس کی نماز باطل ہے۔ نماز میں اس کا دل اللہ کی محبت کے جذبات سے سرشار ہو، لیکن اگر فرض نماز میں اس گھر کی طرف رخ نہ ہو، اس کو قبلہ نہ بنایا جائے، وہ نمازیں باطل ہیں جس کو قبلہ بنا کر نہ پڑھی جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے امتی ہونے کی پہچان بتائی، جو ہمارے اس خانہ
کعبہ کو اپنا قبلہ جانے، جو ہمارے اس خانہ کعبہ کو اپنا قبلہ سمجھے اور قبلے کی حیثیت سے اس گھر کا احترام کرے، گواہی دے دو کہ وہ مسلمان ہے. آپ نے فرمایا من صلی صلاتنا من صلی صلاتنا واستقبل قبلتنا واکل ذبیحتنا فذلک المسلم. آپ نے فرمایا جو ہماری طرح سے نماز پڑھے، جو ہماری طرح سے نماز پڑھے اور ہمارے قبلے کو اپنا قبلہ جانے. ہر امت کا قبلہ ہوتا ہے. یہود و نصارہ کا قبلہ بیت المقدس ہے، یہود و نصارہ کا قبلہ بیت المقدس ہے، امت محمدیہ کا قبلہ خانہ کعبہ ہے. آپ نے فرمایا من صلی صلاتنا جو ہماری طرح نماز پڑھے، واستقبل قبلتنا ہمارے قبلے کو اپنا قبلہ جانے اور اس کی طرف رخ کر کے عبادت کرے، واکل ذبیحتنا اور ہمارے ہاتھ کا ذبح کیا ہوا جانور کھائے، کھانے کو جائز سمجھے، فذلک المسلم یہ اس شخص کے مسلمان ہونے کی ظاہری علامتیں ہیں. تو پتہ چلا یہ امت مسلمہ کا قبلہ ہے. اور حضرات اس گھر کی ایک بہت بڑی خصوصیت ہے کہ یہ دنیا کا واحد مقام ہے، یہ دنیا کی واحد جگہ ہے جو ہر آن ہر لمحہ ہر گھڑی اللہ کی عبادت سے آباد رہتی ہے. اللہ کی قسم تھا سال کے 360 دن ہجری اعتبار سے، سال کے 360 دنوں میں کوئی دن ایسا نہیں دکھا سکتے آپ، کوئی گھنٹہ ایسا نہیں دکھا سکتے آپ، کوئی منٹ ایسا نہیں دکھا سکتے آپ اور کوئی سیکنڈ ایسا نہیں دکھا سکتے آپ جہاں اللہ کی عبادت کرنے والے بندے اس گھر کا طواف نہ کر رہے ہو اور اس گھر میں اللہ کی عبادت نہ ہو رہی ہو. کیا دن، کیا رات، کیا موسم گرما، کیا موسم سرما، کیا گرمی کے ایام، کیا بارش کا وقت، ہر آن اور ہر لمحہ یہ گھر اللہ کی عبادت سے معمور رہتا ہے. دن رات کے 24 گھنٹوں میں، سال کے 360 دن ایک سیکنڈ ایسا نہیں آتا جس سیکنڈ یہاں عبادت رکتی ہو. طواف کرنے والے طواف کر رہے ہیں، عمرہ کرنے والے عمرہ کر رہے ہیں، نماز پڑھنے والے نماز پڑھ رہے ہیں، یہاں بیٹھ کر تلاوت کرنے والے تلاوت کر رہے ہیں. دنیا میں اللہ کی عبادت سے جس قدر یہ مقام آباد ہے، دنیا کا کوئی اور حصہ آباد نہیں. اسی لیے پیارے نبی نے اس گھر کی اس خصوصیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا یا بنی عبد مناف، یا بنی عبد مناف لا تمنعوا احدا طاف بهذا البيت وصلى اي ساعه بالليل او النهار. اے بنو عبد مناف یاد رکھو، کوئی بھی شخص وہ جو اس گھر کا طواف کرنا چاہے اور یہاں آ کر نماز پڑھنا چاہے، دن رات کی کسی بھی گھڑی میں پڑھنا چاہے، کسی کو یہاں عبادت کرنے سے نہ روکو، نماز پڑھنے سے نہ روکو، طواف کرنے سے نہ روکو. حضرات آپ کو معلوم ہے عام جگہ کے لیے، عام مساجد کے لیے کیا حکم ہے؟ فجر کی نماز آپ نے پڑھ لی، سورج نکلنے تک کوئی نماز پڑھنا منع ہے. عصر کی فرض نماز آپ نے پڑھ لی، سورج ڈوبنے تک کوئی نفل نماز پڑھنا منع ہے. زوال کا وقت ہے، کوئی نماز پڑھنا منع ہے. لیکن یہ حکم خانہ کعبہ کے لیے نہیں، آپ ان اوقات میں بھی طواف کر سکتے ہیں اور طواف کی بات کی جو دو رکعت نماز ہے وہ ان اوقات میں بھی پڑھ سکتے ہیں. کوئی وقت ایسا نہیں خانہ کعبہ میں جہاں طواف کرنا منع ہو اور طواف کے بعد کی دو رکعت منع ہو، کوئی وقت ایسا نہیں. اذن عام ہے، یہ وہ گھر ہے جو ہمیشہ اللہ کی عبادت سے معمور رہتا ہے. اور غور کرو اس گھر کا رشتہ آسمان سے کیسا ہے، اس گھر کا رشتہ آسمان سے کیسا ہے. اس گھر میں روئے زمین پر یہ گھر اگر اللہ کی عبادت سے آباد ہے، اللہ کے موحد بندے، اللہ کے مومن بندے، اللہ کے مطیع و فرما بردار بندے دنیا کے کونے کونے سے یہاں پہنچتے ہیں، دنیا کے گوشے گوشے سے اس گھر کا قصد کرتے ہیں، یہاں وہ عبادت کر رہے ہیں، یہاں وہ طواف کر رہے ہیں، تو اس گھر کا آسمان سے رشتہ ہے، اس گھر کا آسمان سے رابطہ ہے، اس گھر کا آسمان سے کنیکشن ہے کہ رب العالمین نے بالکل اس گھر کے سیدھے آسمان پر، اس گھر کے سیدھے آسمان پر فرشتوں کے لیے کعبہ بنایا ہے. فرشتوں کے کعبے موجود ہیں، جسے قرآن میں کہیں بیت معمور کہا گیا، جسے قرآن نے جسے بعض روایتوں میں بیت العزہ کہا گیا. مفسرین نے کہا بیت العزہ یہ آسمان دنیا پر ہے، بیت العزہ
فرشتوں کا فرشتوں کی عبادت کا مقام ہے. فرشتوں کی عبادت کی جگہ ہے جو بالکل پہلے آسمان پہ خانہ کعبہ کے سیدھے, اور البیت المامور یہ ساتویں آسمان پر ہے. معراج کی رات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو دیکھا تھا, وہ بیت معمور سے ٹیک لیے بیٹھے ہوئے, بیت معمور سے ٹیکا لیے لگائے بیٹھے ہیں خانہ کعبہ کے, چونکہ زمین کا جو کعبہ ہے اس کے معمار ابراہیم علیہ السلام ہے, تو آسمان کے کعبے کے پاس اللہ نے انہیں مقام دیا. تم نے زمین میں میرا کعبہ بنایا تو آسمان میں جو کعبہ ہے جسے بیت معمور کہا جاتا ہے, جو فرشتوں کا کعبہ ہے جس کے بارے میں پیارے نبی نے کہا 70,000 فرشتے یہاں روزینہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اور جن کی ایک مرتبہ باری آ جائے تو پھر قیامت تک ان فرشتوں کی باری نہیں آتی. اور بعض مفسرین نے کہا یہ صرف پہلے اور آخری آسمان کی بات نہیں, ہر آسمان پر خانہ کعبہ کے بالکل سیدھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کی عبادت کے لیے کعبہ بنایا ہے, جیسے بیت العزہ ہے, جیسے بیت معمور ہے. کئی مفسرین میں سے کئی ایک نے یہ بات لکھی ہے. تو حضرات آسمان سے اس گھر کا رشتہ ہے, آسمان میں بھی اس گھر کے سیدھے اللہ کی عبادت ہو رہی ہے, وہاں عبادت کرنے والی مخلوق نورانی مخلوق ہے, معصوم مخلوق ہے, ملائکہ ہیں, فرشتے ہیں, اور یہاں سیدھے زمین پہ عبادت کرنے والی مخلوق اللہ کے موحد بندے ہیں, اللہ کے مومن بندے ہیں. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اس گھر کی عظمت کا لحاظ رکھو, اس گھر کی حرمت کا لحاظ رکھو, اس گھر کا ہر طرح سے احترام کرو, اس گھر کی حرمت کو کبھی پامال نہ کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک یہ امت اجتماعی سطح پر خانہ کعبہ کی عظمت کے سبق کو یاد رکھے گی, خانہ کعبہ کی تعظیم کرتی رہے گی, خانہ کعبہ کی حرمت کو یاد رکھے گی, اس وقت تک اس امت میں خیر باقی رہے گا. اور جب اجتماعی سطح پر یہ امت خانہ کعبہ کی عظمت کے سبق کو بھلا دے گی, خانہ کعبہ کی حرمت کو پامال کر دے گی, تو پیارے نبی نے کہا اس دن اس امت سے خیر چلا جائے گا, خیر ختم ہو جائے گا. آپ نے فرمایا لا تزال هذه الامة بخير, لا تزال هذه الأمة بخير ما عظموا هذه الحرمة حق تعظيمها. یہ امت اس وقت تک خیر اور بھلائی میں رہے گی جب تک وہ اس گھر کی تعظیم کرتی رہے گی, اور تعظیم بھی کیسی تعظیم, حق تعظیمها, اس کی تعظیم کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا کرتی رہے گی, جیسی اس کی حرمت کا لحاظ رکھنا ہے, جیسے اس کی تعظیم کرنی ہے, جب تک یہ امت کرتی رہے گی خیر پہ رہے گی. فَإِذَا تَرَكُوهَا وَزَيَّعُوهَا هَلَكُوا, جب یہ امت خانہ کعبہ کی عظمت کو بھلا دے گی, خانہ کعبہ کی حرمت کے سبق کو فراموش کر دے گی, ہلاکو, یہ امت ہلاک ہو جائے گی. حضرات خانہ کعبہ کی عظمت کیسی ہوتی ہے, خانہ کعبہ کی حرمت کیسی ہوتی ہے؟ ایک تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہمارا قبلہ ہے, تو کہا کہ استنجا کرتے ہوئے, قضاء حاجت کرتے ہوئے اس ادب کا لحاظ رکھنا کہ خانہ کعبہ کی طرف نہ رخ کیا جائے نہ پیٹھ کی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ قضاء حاجت کو جانے والا کوئی بھی شخص روئے زمین پہ کہیں بھی خانہ کعبہ کی طرف نہ رخ کرے اور نہ پیٹ کر کے بیٹھے. ہاں فقہی اعتبار سے اہل علم نے کہا اگر عمارتوں میں انسان فارغ ہو رہا ہے, عمارت کی شکل میں حمامات بنے ہوئے ہیں, یہاں کرنا جائز ہے, ایک فقہی مسئلہ ہے, لیکن افضل اولا بہتر یہ ہے کہ عمارتوں کے اندر بھی اس چیز سے پرہیز کیا جائے, عمارتوں کے اندر بھی خانہ کعبہ کا رخ یا خانہ کعبہ کی طرف قضاء حاجت کرتے ہوئے پیٹ کرنے سے اعتراض کیا جائے. عمارتوں میں جائز ضرور ہے, لیکن افضل اور بہتر یہ ہے کہ یہاں بھی اس سے اعتراض کیا جائے, یہ خانہ کعبہ کی حرمت کا تقاضا ہے. اور اسی طرح میرے بھائی خانہ کعبہ کی حرمت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے, ابن حبان کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آپ کو تھوکنا ہے خانہ کا قبلے کی طرف رخ کر کے تھوکنا منع ہے, قبلے کی طرف رک کر کے تھوکا نہ کرو, جس سمت تمہارا قبلہ ہے اس سمت ہرگز تھوکا نہ کرو, چاہے تم نماز کے باہر کیوں نہ ہو, نماز کی حالت میں تو تھوکنا بدرجہ اولا ممنوع ہے. انسان نماز پڑھ رہا ہے بحالت نماز, جب وہ قبلہ روح ہے اور وہ تھوکے, یہ اتنا قبیح عمل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا نماز پڑھا رہا ہے, اور دوران نماز اس نے خانہ اس قبلے کی طرف تھوک دیا.
امامت کر رہا ہے اور قبلے کی طرف دوران نماز تھوک دیا، آپ نے جماعت والوں کو بلایا، بلا کے کہا آئندہ کسی نماز کے لیے اس کو آگے نہ بڑھاؤ۔ پھر دوسری نماز کا وقت آیا، وہ صاحب امامت کے لیے آگے بڑھنا چاہے، مسلیوں نے روک دیا، کہا کیوں روک رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی نے منع کیا ہے۔ وہ صاحب پیارے نبی کے پاس گئے، پوچھا اللہ کے نبی، پتا چلا کہ آپ نے مجھے امامت کرنے سے منع کیا ہے۔ پیارے نبی نے کہا بالکل، فَإِنَّكَ آذَيْتَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، میں نے منع کیا ہے اس لیے کہ میں نے دیکھا کہ نماز کی حالت میں امامت کرتے ہوئے تم نے قبلے کی سمت تھوکا ہے، اور قبلے کی سمت تھوک کر تم نے اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دی ہے، تکلیف دی ہے، اس لیے تم امامت کرنے کے قابل نہیں ہو، لائق نہیں ہو، آپ نے منع کر دیا ہے۔ تو کیا حالت ہے نماز؟ کیا نماز سے باہر خانہ کعبہ کی طرف قبلے کی طرف رک کر کے تھوکنا منع ہے؟ یہ اس گھر کی عظمت کا ایک اہم پہلو ہے۔ حضرات، خانہ کعبہ کی حرمت اور عظمت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے، خانہ کعبہ کی تعظیم اس طرح بھی ہوتی ہے، جن لوگوں کو اللہ نے استطاعت دی ہے وہ بار بار اس گھر تک جانے کی کوشش کریں، اس گھر کا حج کریں، بار بار عمرہ کیا کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی، آپ نے کہا تابعوا بین الحج والعمرہ، حج کے بعد حج کرنے کی کوشش کرو، عمرے کے بعد عمرہ کرنے کی کوشش کرو، اس لیے کہ اس سے جہاں گناہ پاک ہوتے ہیں بار بار عمرہ اور حج کرنے سے، وہی انسان کی زندگی سے فقر و فاقہ اور غربت بھی دور ہوتی ہے۔ گویا مال و دولت میں برکت کا ایک معنوی سبب ہے کہ انسان اللہ کے گھر تک بار بار پہنچنے کی کوشش کرے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تعلیم دی ہے۔ پتہ چلا کہ خانہ کعبہ کی حرمت اور عظمت کا ایک تقاضا یہ ہے کہ جن کو اللہ نے سکت دی ہے، استطاعت دی ہے، وہ وہاں تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ آج گرچہ بھیڑ بھاڑ کی وجہ سے، نئے نئے قوانین کی وجہ سے بار بار جانا مشکل ہے، کم از کم جب استطاعت ہو، اور خصوصاً پہلی مرتبہ جب انسان استطاعت کے دائرے میں داخل ہوتا ہے، ایسے لوگوں کے لیے تو از حد ضروری ہے کہ وہ اپنی اور ساری مشغولیات کو، زندگی کے اور کاموں کو مؤخر کر کے صحیح، زندگی کے پروگراموں میں تاخیر کر کے صحیح، خانہ کعبہ کے حج کو ترجیح دیں اور پہلی فرصت میں بیت اللہ کا حج کرنے کی کوشش کریں۔ اور حضرات، ہم آپ کو بتائیں، خانہ کعبہ کی حرمت کا ایک اہم ترین تقاضا یہ بھی ہے، جہاں آپ کو جانے کی بات کہی جا رہی ہے کہ حج کے لیے جاؤ، عمرے کے لیے جاؤ، تو وہیں یہ اس تعلیم کو بھی فراموش نہ کرو، حج کو جاتے ہوئے اور عمرے کو جاتے ہوئے اپنی محنت کے پیسے سے جاؤ، اپنی محنت کے پیسے سے جاؤ، جس پیسے کو پسینہ بہا کر کمایا اس پیسے میں جاؤ۔ بالفاظ دیگر اگر دوسرے الفاظ میں میں کہنا چاہوں، حج کے لیے جا رہے ہو، دیکھ لو کہ اپنا پیسہ حلال ہے کہ نہیں، عمرے کے لیے جا رہے ہو، دیکھ لو اپنا پیسہ حلال ہے کہ نہیں۔ حرام پیسوں سے حج پہ جانا، حرام پیسوں سے عمرہ کرنا، یہ اس گھر کی بے حرمتی کی بدترین شکل ہے۔ ہم مومن ہو، ہم مسلمان ہو، اور اس گھر کی حرمت پہ ایمان رکھتے ہو، اور اس گھر تک ہم جس پیسے میں جا رہے ہو، حرام پیسے میں ہم جا رہے ہو، یہ اس گھر کی حرمت کو پامال کرنے کا بدترین طریقہ ہے۔ غور کرو، مشرک مشرک رہتے ہوئے، کافر کافر رہتے ہوئے، انہوں نے اس گھر کی حرمت کا کتنا لحاظ رکھا تھا۔ ہم بار بار سنتے ہیں، پیارے نبی کو نبوت ملنے سے پہلے جب خانہ کعبہ کی عمارتیں سیلاب کی وجہ سے منہدم ہو گئیں، اس میں دراڑ پڑ گئی، تو مشرکین مکہ نے خانہ کعبہ کو سر نو تعمیر کیا۔ کیا کیا انہوں نے؟ انہوں نے کہا کہ لوگوں، ہم اللہ کا گھر بنا رہے ہیں، اللہ کا گھر بنا رہے ہیں، لہذا کوئی بھی شخص جو اس میں اپنا پیسہ ڈالے، یاد رہے صرف حلال پیسہ لائے، حرام کا ایک پیسہ اس میں ڈالنا نہیں ہے۔ کون ہیں یہ لوگ؟ یہ کافر ہیں، مشرک ہیں، اور ان کے گھر میں اللہ کی حرمت کا اتنا لحاظ، ان کے دل میں اللہ کی گھر کی حرمت کا اتنا لحاظ ہے، پیسہ اکٹھا ہوا، پیسہ جمع ہوا، اور اللہ اکبر، اتنا پیسہ نہیں تھا اس پورے مکے میں حلال پیسہ کہ جس سے خانہ کعبہ کی پوری عمارت بن پاتی۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ جتنا حلال پیسہ جمع ہوا، کہا کہ بس اتنے میں جتنی عمارت بن سکتی ہے بن لیں گے، حتیم کا جو حصہ چھوڑا ہوا، یو شیپ میں جو حصہ ہے، اصل میں خانہ کعبہ وہ پوری وہ بنیاد ہے، لیکن حتیم کا حصہ اس لیے چھوڑ دیا گیا۔ ان کے پاس اتنا حلال پیسہ نہیں تھا کہ یہ دیواریں بھی اٹھا پاتے، ان کے پاس بس اتنا پیسہ تھا جتنا آج آپ دیکھ رہے ہیں خانہ کعبہ کی دیواریں مربع چوکور شکل میں، بس کہا کہ اتنا ہی ہمارے پاس پیسہ ہے۔
کافر کافر رہتے ہوئے اللہ کے گھر کی حرمت کا اتنا لحاظ رکھ رہا ہے، مشرک مشرک رہتے ہوئے اللہ کے گھر کی حرمت کا اتنا لحاظ رکھ رہا ہے، افسوس ہے ہمارے اور آپ کے ایمان پر اگر ہم مومن رہتے ہوئے حرام پیسے سے اس گھر کا قصد کرتے ہوں، حرام پیسے سے لوگوں کو ڈبا کر لیا. ہمارے شہر کی صورتحال آپ جانتے ہیں، انویسٹمنٹ کمپنیوں کی صورتحال، پبلک کا پیسہ کھا کے، لوگوں کا پیسہ کھا کے جاؤ حج کرو عمرے کرو بار بار. اور یہاں میں ایک بات یاد دلا دیتا ہوں جو ہم نے اس سے پہلے بھی بتایا ہے اور انفرادی طور پہ بھی لوگوں کو بتایا ہے، ہمارے شہر کی انویسٹمنٹ کی کمپنی آفر دیتی ہیں، 6 مہینے پہلے 30,000 دے دو، 6 مہینے بعد 60,000 کا عمرہ تمہیں 30,000 میں. ناجائز ہے یاد رکھو، ناجائز ہے یاد رکھو، حرام ہے یاد رکھو. اسی کو سود کہتے ہیں جب آپ اس شرط پہ سودا طے کرتے ہیں کہ 30,000 آج دے دو، 6 مہینے بعد 8 مہینے بعد تمہیں ہم 65,000 کا عمرہ کرا دیں گے. حرام ہے یہ چیز یاد رکھیے. اللہ کے گھر تک جا رہے ہو حلال پیسے سے جاؤ، ہماری بندگی پہ افسوس ہے اگر ہم اس گھر کا اتنا بھی احترام نہ کریں جو احترام کے مشرک کیا کرتے تھے، کافر کیا کرتے تھے. لہذا حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ نے انویسٹمنٹ کمپنیوں کی بات آئی ہے، انشاءاللہ بقرعید بعد ہم مستقل یہ خطبہ اس پر دینے والے ہیں. ہمارے شہر بنگلور میں جو صورتحال ہوئی ہے، نسأل اللہ السلامۃ والعافیہ. تو یہ ایام الحمدللہ حج کے ایام ہیں، دنیا بھر سے حجاج کرام کے قافلے بیت اللہ کا قصد کر رہے ہیں، بیت اللہ تک پہنچ رہے ہیں. ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ رب العالمین حجاج کرام کو جو دنیا کے گوشے گوشے سے ہمارے ملک سے ہمارے شہر سے جہاں سے بھی پہنچ رہے ہیں، اللہ رب العالمین انہیں سلامتی سے لے جائے، حج مبرور کرنے کی انہیں توفیق عطا فرمائے. اور جو بھی ہمارے بھائی حج کے لیے جا رہے ہیں، ہم انہیں نصیحت کرنا چاہیں گے، بتانا چاہیں گے اپنی نیتوں کو خالص کرو، چونکہ ہمارے شہر سے حجاج کے جانے کا سلسلہ شروع ہے. اپنی نیتوں کو خالص کرو، دکھاوے اور ریاکاری کے جذبات سے خود کو بچاؤ. اخبارات میں اشتہار دینا، تصویریں دینا، پھول پہننا اور واویلا مچانا، ہنگامہ کرنا کہ ہم حج پہ جا رہے ہیں، کسی صورت زیب نہیں دیتا ہے. اپنی عبادتوں کو جہاں تک ہو سکے مخلوق کی نظروں سے چھپانے کی کوشش کرو. یقیناً حج کی ایک عجیب خوشی ہوتی ہے اور اس خوشی میں انسان خاندان والوں کو شریک کرنا چاہتا ہے. بات خاندان والوں کی حد تک رہے ٹھیک ہے، اخبارات میں فوٹو کے ساتھ اشتہار دینا یہ سب ریاکاری کے بہت بڑے دروازے ہیں، اور ریاکاری ایک ایسی چیز ہے جس سے انسان کی نیکیاں غارت ہو جاتی ہیں اور انسان کے اعمال باطل ہو کر رہ جاتے ہیں. لہذا اخلاص کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، اور یاد رہی کہ حج کرنے سے پہلے مسائل حج اچھی طرح سے جان لو، مسائل حج اچھی طرح سے سیکھ لو، کہیں ایسا نہ ہو لا علمی کی وجہ سے آپ ایسی غلطی کر کے آ جاؤ جس غلطی پر باقی پوری زندگی پچھتاتے رہو. کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں بیت اللہ تک صرف زندگی میں ایک مرتبہ پہنچنے کی سعادت حاصل ہوتی ہے، چھوٹی سی غلطی بھی ہو جاتی ہے زندگی بھر ایک افسوس رہتا ہے، ایک حج کیا ہم نے اور فلاں غلطی ہم کر بیٹھے. کتاب و سنت کی روشنی میں آج دنیا کی تمام زبانوں میں کتابیں موجود ہیں جس میں پیارے نبی کے حج کا مسنون طریقہ بیان کیا گیا ہے. علمی بنیادوں پر حج کا طریقہ سیکھو اور سیکھ کر اپنے حج کو کتاب و سنت کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کرو. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والا ہمارے حجاج کرام کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین مناسک حج ادا کرتے ہوئے کسی بھی قسم کے حادثے سے، فتنے سے اس سال کے حج کو اللہ تعالی محفوظ رکھے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.